पैसे से बनी। सवाल यह है कि फतेह जंग, जंड और पिंडी घेप के बच्चों और हमारी बेटियों के लिए आज तक यूनिवर्सिटी क्यों नहीं बनी? आज तक उनके लिए मेडिकल कॉलेज क्यों नहीं बना? इसकी वजह यह है कि अगर यूनिवर्सिटी या मेडिकल कॉलेज बन जाए तो बड़े बड़े नवाबों, वडेरों, जागीरदारों, जिनकी तीसरी नस्ल हमारे ऊपर काबिज है, 2-3 खानदान जिला अटक पे जो काबिज बैठे हुए हैं, उनके हुक्के कौन भरेगा और उनके कदमों में कौन बैठेगा? ऐसे है कि नहीं है? हम लोगों ने यह मंशूर लेके आए कि इंशाअल्लाह ताला जिस दिन हमारा असेंबली में पहुंचेंगे, सबसे पहला काम हम कहते हैं गलियां, नालियां, सड़कें बाद में बनेंगी। सबसे पहला काम जो होगा वो ये होगा कि इस इलाके को एक यूनिवर्सिटी दी जाएगी ताकि ये जो बच्चे इधर बैठे हैं कल ये ग्रेड 4 की नौकरी के लिए तलाश में ना जाएं, ये कर्नल जनरल बने, ये भी मेजर बने, और ये भी डिप्टी कमिश्नर बने, और ये भी असिस्टेंट कमिश्नर बने, और डीपीओ, सीपीओ बने, और अच्छे जज बन सके, ताकि मेरा इलाका जद्दी पुश्ती गुलामी की जंजीरों को तोड़ के आजाद हो जाए इंशाल्लाह। आप तायीद करते हैं जी? उसके बाद असेंबली में जाने के बाद हमारा एक भी बंदा इलेक्ट हो गया तो 3 करारदादें हमने लेके आनी है। पहली करारदाद, हर बंदे को पूरी आजादी है कि उसका बच्चा जहां मर्जी, जिस मर्जी प्राइवेट स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में पढ़े, उसको हक है। लेकिन हर एमएनए, एमपीए, सेनेटर और 17 और उससे ऊपर ग्रेड का जो अफसर है, मैं जब भी इलेक्ट होके गया या मेरा कोई भाई इलेक्ट होके गया या हमारी कोई बहन इलेक्ट होके असेंबली में गई तो पहली करारदाद होगी कि सब लोग जहां मर्जी तालीम हासिल करें, एतराज नहीं, लेकिन एमएनए, एमपीए, सेनेटर और 17वें ग्रेड और उससे ऊपर के अफसर पे लाजिम होगा कि उसका बच्चा 10वीं तक की तालीम सरकारी स्कूल में किसान मजदूर हारी के बच्चे के साथ बैठ के हासिल करेगा। तब जाके 2 नहीं 1 पाकिस्तान आएगा, तब जाके यकसा तालीमी निजाम आएगा। तुम लोगों के बच्चे पढ़े जनाब वहां पर ऑक्सफोर्ड में जाके 22-24 साल तालीम हासिल करने के बाद पाकिस्तान आए, उर्दू बोलने का पता नहीं है, बारिश आता है, पानी आता है। क्या भाई तमाशा लगाया हुआ है? ज्यादा बारिश आता है, ज्यादा पानी, कौन सा तमाशा लगाया हुआ है? हम लोग इसीलिए रह गए कि जो मर्जी आए, जिस तरह मर्जी आके हुकूमत कर दे, पहली नस्ल आए, दूसरी नस्ल आए, हम लोगों को फॉर सेल बना के रख दिया कि जब दिल चाहो पूरे जिला अटक से कोई बंदा ना मिले, गुजरात से उठा के कैंडिडेट ले, वहां से ना मिले, बाहर से, अमेरिका से उठा, क्यों? और क्या ये चंद खानदानों की जागीर है सियासत? क्या किसान का बेटा नहीं आ सकता? क्या हारी का बेटा नहीं आ सकता? मजदूर का बेटा नहीं आ सकता? क्यों? हमने साउथ पंजाब में जब मैं गया, बहावलपुर डिवीजन में मुझे पता चला और सिंध में पता चला कि जनाब लोगों ने यह कहा या इस पार्टी का झंडा उतार दो या गांव छोड़ दो। मैंने कहा नवाब साहब, पहले तो तुम लोग ये कहते थे ना कि तुम्हारे खिलाफ कोई उठने की जुर्रत नहीं करता, मेरा बंदा 2 वोट ले या 4 वोट ले, तुम्हारी जमीन में काम करने वाले मजारे के बेटे को टिकट देके तुम्हारे मुकाबले में खड़ा करूंगा इंशाल्लाह। पाकिस्तान नजरियाती पार्टी जिंदाबाद, पाकिस्तान नजरियाती पार्टी जिंदाबाद, शहीद हैदर सियालवी जिंदाबाद, दूसरी करारदाद, पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्या है? कर्जे। आप में से कई लोगों के खानदान के लोग सऊदीया में, दुबई में नौकरी कर रहे हैं ना जी, कई बर्तानिया में, कई अमेरिका में, कई कहां पर हैं। वो क्यों शर्मसार होते हैं? एयरपोर्ट पे सबसे गंदा एनक्लोजर हम पाकिस्तानियों को दिया जाता है, सबसे ज्यादा चेकअप हमारा किया जाता है। ये कोई दहशतगर्द है या भिखारी है या क्या है? क्यों ऐसा होता है? क्योंकि हाकिम वक्त चोर होता है। क्यों ऐसा होता है? घर का नुमाइंदा अगर ऐसा होगा तो घर वालों को भी उसी नजर से देखा जाएगा, और हम सारे छुप छुप के फिर रहे होते हैं कि पता नहीं हमें किस नजर से देखेंगे। बस कब तक ये बदमाशियां चलेंगी? इस चीज का निचोड़ हमने निकाला कि पाकिस्तान के कर्जे कैसे खत्म करने हैं। हर पार्टी ने आके कहा हम कर्जे खत्म करेंगे, मॉडल लाओ भाई, कैसे खत्म करोगे? हम मॉडल लेके आए हैं। आपको पता है इस्लामाबाद में डीएचए की सोसाइटी में हम खुद वहां रहे, 9 फेज बने हुए डीएचए के, और हर फेज में हजारों घर हैं। 8 फेज, 9 फेज बहरिया के बने हुए हैं, उसमें भी हजारों घर हर फेज में।
गौरी टाउन भी है, फलाना टाउन भी है, अस्करी भी है, 14 तो अस्करी बने हुए हैं, ABC सेक्टर उसके बने हुए हैं, और हर सेक्टर में हजारों घर हैं। वो तमाम घर और उनकी गाड़ियों की मालियत 10 करोड़ या उससे ज्यादा मिला के हमने, ये सिर्फ एक जिले की बात बता रहा हूं, और पाकिस्तान, और इन सब लोगों ने अपनी मेहनत से बनाए, इसमें भी कोई शक नहीं। पाकिस्तान में 144 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, 440 तहसीलें हैं, हर तहसील में हजारों ऐसे लोग हैं, हर गांव में 10-12 ऐसे लोग हैं जिनकी कुल मालियत के हिसाब से 10 करोड़ से ज्यादा है, उनकी अपनी मेहनत से। लेकिन जिस दिन हम हुकूमत में, हमारी दूसरी करारदाद असेंबली में हम ये जाके पेश करेंगे कि 10 करोड़ या उससे ज्यादा मालियत का असासा रखने वाले शख्स का 10% सिर्फ रियासत की मलकियत है और रियासत उससे अपने कर्जे उतारेगी। मैं यहां पर आके आपको बाकी सियासतदानों की तरह कह सकता था कि फलाना सियासतदान ऐसा है, फलाना ऐसा है, यही सुनते आ रहे हैं ना आप लोग, फलाने नाल साड़ी बड़ी बरादरी जनाब, वो बरादरियां जितान आस्ते असी पाकिस्तान हराई बैठे हैं मेरे भाइयों। दसो ना। एक बात और रोक रहे हैं आपको, ये जो बड़े बड़े लैंडलॉर्ड बैठे हुए हैं, जो ऑफिसर 18वें 20वें स्केल के, 21 स्केल के, उनको फ्री में गाड़ियाँ, पेट्रोल, डीजल, हर एक चीज़ फ्री में घर तक मिली हुई है, क्या वो नहीं खत्म हो सकता? बहुत खूबसूरत बात अंकल ने की। जब बिजली के बिल आए और डबल बिल आए, मैंने यही बात दोहराई कि इनके अशराफिया के घरों में जो 6 AC इनके दफ्तरों में लगे हुए हैं, उसका बिल किसके बाप के पैसे से जाता है? वो भी तो हम दे रहे हैं, हम लोगों से जा रहा है। और तीसरी चीज मैं बताऊं, तीसरी करारदाद अंकल, आप इस बहुत खुश होंगे और मुझे खुशी है, ऐसे बागी जहन के लोग हमारे साथ मिलना शुरू हो गए जो इस जुल्म से ऐलान बगावत करते हैं। तीसरी करारदाद, सियालवी जिंदाबाद, कदम बढ़ाओ सियालवी, हम तुम्हारे साथ बढ़ाओ सियालवी। तीसरी करारदाद मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, हम लेके आएंगे। पाकिस्तान का तीसरा बड़ा मसला मुल्क से गद्दारी है। और क्यों गद्दारियां होती है? कौन उनको देता है इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस कि गद्दारी करो? बाहर से कुव्वतें बैठी होती हैं, वो कहती है तुम यहाँ गद्दारी करो, बाद में तुम्हारे बीवी बच्चों को हम बाहर में सेटल कर देंगे। हम करारदाद लेके आएंगे कि 17 एंड अबव ग्रेड का ऑफिसर और MNA MPA सेनेटर, वजीर आजम, सदर मुमलिकत और तमाम फोर्सेस के चीफ हजरात और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इनमें से कोई भी रिटायरमेंट के बाद 2 साल तक मुल्क से बाहर नहीं जा सकता जब तक उसके असासे, उसकी बेगम के असासे, उसके बच्चों के असासे, उसके फ्रंटमैन के असासे और PA के असासे चेक नहीं किए जाते कि 2 लाख की तनख्वाह अरबों के असासे कहां से आए। मुल्क से गद्दारियां खत्म हो जाएंगी, होंगी कि नहीं होंगी? उनको गारंटी जो मिली होगी वही खत्म हो जाएगी कि जनाब मुल्क से बाहर जाओगे। उन्हें तो होगा 2 साल के अंदर हमारा गिरबान पकड़ लिया जाएगा। ये 3 करारदादें लाने के लिए हम लोग सियासत में आए हैं सिर्फ। और चौथी बात मैं आप लोगों को बताऊं, पहला एजेंडा हमारा ये है, हमें कहा सिंध में, अंदरूने सिंध में आज भी एक शख्सियत जिंदा है जो कभी फौत होने का नाम नहीं लेती। मैंने कहा मैं अंदरूने सिंध की हर तहसील को यूनिवर्सिटी दूंगा, इंशाल्लाह ताला वो खुद ही फौत हो जाएगी जब लोगों के पास शऊर और तालीम आएगी। मैं आज आप लोगों को एक चीज बताना चाहता हूं मेरे पाकिस्तानियों, मैं पूरे पाकिस्तान में फिरौनों का मुकाबला कर रहा हूं। ये तो हमारा घर है, जिला अटक हमारा घर है, हमारे पड़ोस में मियां वाली है, वाज़े खान साहब उठे, वो अच्छे हैं या बुरे हैं, मेरे इस पे बहस नहीं है, लेकिन वो जब इलेक्शन में खड़े हुए तो पूरा पाकिस्तान हंसता था उन पे, लेकिन कभी मियां वाली ने उन्हें हारने दिया नहीं। क्यों? क्योंकि वो उनका घर था, उनका किला था, उसने किले ने उसे मजबूत रखा, वो बार बार MNA बना और यहां तक कि वजीर आजम बना। मेरा किला और मेरा घर आप लोग हैं, मेरा जिला आप लोग हैं। मैं पूरे पाकिस्तान में चोरों से, डाकुओं से और मुल्क लूटने वालों से लड़ूं, मैं तब तक कामयाब नहीं हो सकता जब तक मेरे घर से मुझे कामयाब ना किया जाए। मैं शुक्रगुजार हूं कि पहला आलम बगावत मेरे इन दाएं बाएं खड़े 2 भाइयों ने और इनकी पूरी टीम ने, ये जब पिंडी आए कि जी हम मिलना चाहते हैं, मैंने कहा नो, आपने पिंडी नहीं आना, असी कोई गिराए दे, मैं आप तोड़े कोल चल के आसा इंशाअल्लाह ताला। और अब आखिरी 2 बातें अजान से पहले ये झंडा मेरे पास ले आए जी, मैं आपको इसका बताऊं ये झंडा क्यों हमने इसका इंतखाबी निशान क्या रखा और क्यों रखा। सबसे पहले इस झंडे को जरा खोल के, ये 3 रंगों पर मुश्तमिल है। पहला रंग है ग्रीन कलर, उस तरह उल्टा कर दें। ग्रीन कलर का मतलब है
کہ اس کی نسبت میرے آقا علیہ السلام کے گنبد خضرا سے اور وطن عزیز کے پرچم پاکستان سے ہے. اور جو ریڈ کلر ہے اس کی نسبت پاکستان بننے سے پہلے 1857 کی جنگ آزادی، 1920 کی تحریک خلافت اور 1947 اور اس کے بعد شہادت دینے والے ہمارے افواج پاکستان کے جوانوں کو ڈیڈیکیٹ کیا گیا. اور گولڈن کلر ایک طرف قبلہ اول بیت المقدس فلسطین کی طرف نمائندگی کرتا ہے اور دوسری طرف روضہ امام حسین کی طرف نمائندگی کرتا ہے کہ ہر دور کے یزید سے ٹکر لیں گے، ہر دور کے ظالم باطل قوتوں کے خلاف لڑیں گے انشاءاللہ تعالی. اور ریلوے انجن انتخابی نشان کیوں رکھا؟ ہمیں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 250 انتخابی نشان دیے، ان میں سے ایک چننا تھا. کبیر بھائی ہم لوگوں نے یہ چنا. لوگوں نے کہا آپ تو چاہتے پاکستان ماڈرن ہو، اس میں ترقی ہو، انصاف ہو، سب کچھ ہو، قانون کی بالادستی ہو، لیکن انتخابی نشان آپ نے 200-300 سال پرانے والا چن لیا. میں نے کہا ہاں اس کی بھی ایک بہت بڑی لاجک ہے. میں نے کہا پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے تھے جنہیں بابو جی کے نام سے لوگ جانتے ہیں، گولڈا شریف والے. وہ اکثر ریلوے اسٹیشن پہ جا کے ریلوے انجن کی زیارت کیا کرتے تھے اور لوگ پوچھتے تھے آپ بہت بڑے سید زادے ہیں، اس کی کیوں زیارت کرتے ہیں؟ تو وہ جواب دیتے ہیں کہ یہ خود جلتا رہتا ہے اور جل جل کے کالا ہو گیا، لیکن خود جلتا ہے لیکن ساری منزلوں کو، بوگیوں کو اپنی منزل تک پہنچا دیتا ہے، اپنی جدوجہد کرتا ہے، اپنی قربانی دیتا ہے. ہم بھی انشاءاللہ تعالی 11 سال سے جل رہے ہیں. قائد تیری بصیرت کو، قائد تیری بصیرت کو، قائد تیری آگے بتاؤں میں آپ لوگوں کو، 11 سال سے ہم لوگوں نے بھی، میرے اوپر دہشت گردی کا پرچہ کاٹا گیا. میرے والد صاحب فوجی، چھوٹا بھائی میرا سیاچین کی ہائیسٹ پوسٹ پہ بیٹھا ہوا تھا، نانا نے میرے 65-71 کی جنگ لڑی، خالہ میری واحد آرمی آفیسر تھی جس کا دایاں بازو، دایاں پاؤں اور دائیں آنکھ شہید ہو گیا آرے بازار دھماکے میں. ماموں نے میرے 4 تمغے لیے افواج پاکستان میں، واحد آرمی آفیسر. اس کے باوجود جب میں دہشت گردی کی عدالت میں گیا تو منہ پہ کپڑا باندھا ہوا تھا اور دہشت گرد بن کے پیش کیا گیا جج صاحب کے سامنے. جرم کیا تھا؟ اشتعال انگیزی کا پرچہ مجھ پہ، کار سرکار میں مداخلت کا پرچہ مجھ پہ. وہاں سے نکلا تو 4 شیڈیول لگا کہ میرا نام ECL میں ڈال دیا گیا. میں نے کہا ECL یعنی ایگزٹ کنٹرول لسٹ کے ملک سے نہیں جا سکتا. میں نے کہا بھائی وہ کوئی اور ہوگا جو ملک سے بھاگ کے بیٹھ جائے اور الیکشنوں میں اسے پاکستان کی فکر ہو جائے. میں نے دفن بھی اس ریاست میں ہونا ہے. میرا نام ECL میں ڈالو نہ ڈالو مجھ سے اس سے غرض نہیں ہے. میرا ID کارڈ بلاک کیا، میرا پاسپورٹ سیز کیا اور تمام بینک اکاؤنٹس بلاک کیے. مسجد وزیر خان لاہور کے باہر ایک شخصیت ناچ کے آئی، میں نے جا کے ادھر اسے شٹ اپ کال دی اور لاہور میں جا کے جلسہ کیا. اگلے دن پنڈ سلطانی یونین کاؤنسل تحصیل جنڈ کے گاؤں رنگلی جو میرا رہائش گاہ ہے وہاں پر 8 گاڑیاں لاہور سے، ایک DSP اور 2 SHO کی سربراہی میں 8 گاڑیاں پولیس کی آ کے گرفتار کرتی ہیں. 2 دن بعد میں رہا ہوتا ہوں تو جیل کے باہر کھڑے ہو کے تقریر کر کے کہتا ہوں کہ میرا تعلق جس ضلع اٹک نہ لے اس حجے تک کسی بغیرت تے کسی بزدل پیدا نہیں کیتا. انشاءاللہ پہلے میں سڑک تے لڑتا تھا، انہیں اسمبلی تے جا کے لڑا گا انشاءاللہ تعالی. پاکستان اس وقت لاکھوں قربانیوں کے بعد بنا. وہ بہن کو ہم لوگ کیا جواب دیں گے مجھے بتاؤ، جس کے والد کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے اور اس کے سامنے بہن کے ساتھ، بیٹی کے ساتھ زیادتی کی گئی اور اس کے جسم کو کاٹ کے اس کے باپ کی گود میں پھینکا گیا تو آخری سانس سے لیتے ہوئے کہتی تھی ابا پاکستان کو میرا سلام کہنا. کیا جواب دیں گے ہم نے؟ اس ٹرین والوں کو کیا جواب دیں گے جو دہلی سے لاہور آیا کرتی تھی اور رستے میں کاٹ دی جاتی تھی، لاشیں پہنچا کرتی تھی لاہور، لیکن لوگ بھر بھر کے مسلمان آتے تھے اور کہتے تھے خیر ہے کاٹ دیے جائیں گے لیکن دفن تو پاکستان میں ہوں گے. کیا جواب دیں گے ہم لوگ؟ ہم سے ان کا سوال ہوگا، ہم سے آنے والی نسلوں کا سوال ہوگا. میرے بزرگوں آج کی نسل نے گھاس کھانا چھوڑ دیے. وہ نہیں پوچھے گی کہ جناب برادری کہہ رہی ہے ملوک ہے، کھٹور ہے، چودھری ہے، خان ہے، خٹو کے. نو، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، اغوا بھی ہو، تم سبھی کو چھو بتلاؤ تو مسلمان بھی ہو. بتانے رنگ و خون کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا. نہ تو ایرانی رہے باقی، نہ ایرانی نہ افغانی، سب مسلمان. بس انشاءاللہ تعالی میں نے پورے KPK میں کھڑے ہو کے یہ بات کی کہ جناب میرے کسی پنجابی کو اگر کسی نے کچھ کہا تو مجھ سے برا نہیں ہوگا، اور پنجاب میں کہتا ہوں میرے کسی پٹھان کو کوئی ہاتھ لگائے تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. پاکستان تب مستحکم ہوگا جب یہاں پر ریڈی لگانے والے پٹھان کو تم سینوں سے لگاؤ گے انشاءاللہ تعالی. ہم نے پنجابی پٹھان کی تفریق کو ختم کرنا ہے، ہم نے سندھی بلوچی کی تفریق کو ختم کرنا ہے اور پاکستان کو مستحکم کرنا ہے انشاءاللہ. ہم لوگوں نے ایک قومی سوچ لے کے آنی ہے. آج تک اس علاقے کو اس دلدل میں ڈالا گیا کہ جناب
ہم آپ کی گلی پکی کریں گے. بھائی گلی آپ کی پکی ہو جاتی ہے آپ کے ٹیکس کے پیسوں سے. آپ کوئی آئے اسے بولو یونیورسٹی کدھر ہے, یونیورسٹی چاہتا ہے. بھائی کتنے نا یونیورسٹی, میڈیکل کالج کتنے, ساڑھے بچے کسی قابل نہیں. ہر 5 سال کے بعد 2 گریڈ 4 کی نوکریاں ہمارے بندوں کو دے کے تو اس طریقے سے خریدا رہیں گے. نو, آپ علا میں بغاوت بلند کرنا ہوگا ہمیں. میرے لیے مسئلہ نہیں ہے, میں 10 سال 11 سال پہلے سے جدوجہد سٹارٹ کی تھی, 10 سال بعد بھی جدوجہد کروں گا. لیکن سوال یہ کیا جائے گا کہ جناب اس وقت کون ساتھ کھڑا تھا, کون ساتھ کھڑا نہیں تھا. میں آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ آج اس جنگ باکر تک آپ لوگوں نے نہیں رہنا, اپنے گاؤں اس یونین کاؤنسل تک آپ نے نہیں رہنا, فتح جنگ تحصیل تک نہیں رہنا. آپ کے تعلقات جہاں جہاں تک ہیں یہ پیغام پہنچائیں لوگوں تک. اور آپ لوگوں نے, آپ میں سے جو فوجی ریٹائرڈ ہیں اپنے سارے یونٹ والوں کو کہیں, جو آپ لوگوں میں سے اساتذہ ہیں اپنے اسٹوڈنٹ تک پیغام پہنچائیں, جو لوگ تاجر برادری کے ہیں اپنی دکان پہ جو لوگ آئیں وہاں تک پیغام پہنچائیں. یہ ایک جہد مسلسل کی طرح جدوجہد کو ہم نے جاری رکھنا ہے, جدوجہد کو تیز رکھنا ہے, ہر گلی محلے تک پیغام پہنچانا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ دن دور نہیں جب پاکستان کی ہاں اور نہ میں اقوام عالم کے فیصلے ہوں گے. قائد اعظم رحمت اللہ علیہ علی گڑھ یونیورسٹی میں گئے تھے تو اس وقت کہا تھا پورے بر صغیر میں پھیل جاؤ اور دیکھیے پاکستان کے لیے اپنا کردار ادا کرو. تب کچھ لوگوں نے کہا تھا کہ جناح تمہاری زندگی کا 1 سال ضائع کر دے گا, اس کا ساتھ نہ دو. علی گڑھ کے نوجوانوں نے کہا تھا ہم جانتے ہیں جناح کا ساتھ دیا تو زندگی کا 1 سال ضائع ہوگا, لیکن یہ بھی جانتے ہیں آج جناح کا ساتھ نہ دیا تو امت کی نسلیں ضائع ہو جائیں گی. انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کو آزاد کرانے میں کردار مسلم لیگ نے ادا کیا تھا قائد اعظم کی, اور پاکستان کو خود مختار ریاست بنانے میں جو اپنے فیصلے خود کرے, کسی سے بھیک نہ مانگے, کسی کے بوٹ پالش نہ کرے, یہ خود مختار پاکستان بنانے میں کردار پاکستان نظریاتی پارٹی ادا کرے گی. قائد اعظم کے نقش قدم پہ چل کے انشاءاللہ تعالیٰ ادھر فرقے کی تقسیم نہیں ہوگی, ادھر انشاءاللہ ذات پات کی تقسیم نہیں ہوگی. یہ قوم دوبارہ متحد ہو کے نکلے گی اور ہم لوگ اپنا کردار ادا کریں گے. قومی سوچ لے کے میدان میں آئیں. یہ جو گلی محلے کی سوچ ہے یا ہماری برادری کی سوچ ہے, اس بیس پہ ہم نے آنے والی نسلوں کو تباہ کر دیا ہے. اب مزید تباہ نہیں کرنا. اپنے بچوں کو آج سے یہ سبق کے ساتھ پڑھائیں کہ بیٹا پڑھو تاکہ تم ڈپٹی کمشنر بنو اور اس ضلع سے چور بازاری کو تم ختم کرو. میرا بیٹا پڑھو اور ایک اچھے آرمی آفیسر بنو تاکہ تم خالد بن ولید, طارق بن زیاد, نور الدین زنگی اور صلاح الدین ایوبی کی طرح بن کے نکلو, یا امام حسین کے غلام بن کے نکلو. تم پڑھو اور ایک اچھے جج بنو تاکہ کوئی انصاف کے نام پہ بکاؤ مال اس ملک میں باقی نہ رہے اور انصاف کا بول بالا ہو. تمہارا اپنا والد بھی اگر حق پہ نہ ہو تو اس کے خلاف علا میں بغاوت تم بلند کرو. یہ ہوتا ہے عدل و انصاف کا تقاضا. اس طریقے سے اپنے بچوں کی تربیت کریں, انہیں پڑھائیں اور انشاءاللہ آنے والی نسلیں غلامی سے آزاد ہوں گی. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. آخری 3 نعرے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. تسی آبزرو کرن آئے ہو, صرف میرے نال جواب دے آخری بندے تک. اتھوں بھی پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. کوئی بندہ عوام میں سے کھڑا ہو کے نعرہ لگائے پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. میرا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ. میرا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ. زندہ باد پاکستان زندہ باد. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. میں سلام پیش کرتا ہوں اپنے ان مجاہدوں کو, اپنے ان بھائیوں کو جنہوں نے آپ سب تک ہمارا پیغام پہنچایا. ان کا ساتھ دیں, ان کے دست و بازو بنے. یہ نہ دیکھیں کہ سیاسی کھڑپینچ ہیں یا نہیں ہیں. ان سے بڑا سیاسی کھڑپینچ کوئی نہیں ہے جس نے سب سے پہلے علم بغاوت بلند کیا ہے اور آپ سب کو اکٹھا کیا. ہر بندے سے پریشر بھی آیا ہوگا, ہر بندے نے باتیں بھی کی ہوں گی کہ جناب نوکریاں تو ہم لگا کے دیتے ہیں تو تم اس کو کیوں بلا رہے ہو. نوکریاں بھی اگر کوئی لگا کے دیتا ہے تو اپنے ذاتی جمع خرچ سے نہیں کرتا. کوئی اگر سفارش پہ بھی بھرتی کر دیتا ہے تو جناب کسی کا حق مار کے آپ کے بچے کو بھرتی کرتا ہے. یہ یاد رکھیے گا. ایک بندہ میٹرک پاس ہے اور انڈر میٹرک اگر میرے بھائی کو بھرتی کیا گیا تو نا انصافی پہ بھرتی کیا گیا. یہ گراؤنڈ ریئلٹی ہے. اس ملک کی سوچ کو ہم نے تبدیل کرنا ہے انشاءاللہ تعالی. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. بہت شکریہ.